السلام علیکم، میں ہوں غلام یاسین عباسی اور آپ دیکھ رہے ہو ڈش انفارمیشن۔ یہ آج کی چھوٹی سی اپ ڈیٹ، جو دوست نیا ہے میرے چینل کو سبسکرائب کرے تو بیل کے آئیکن کو بھی دبا دے۔ یہ پاک سیٹ کی چھوٹی سی اپ ڈیٹ ہے، ہم ٹی وی اس ٹائم فری ٹو ایئر چل رہا ہے۔ خدا حافظ، یہی چھوٹی سی اپ ڈیٹ تھی۔